حق بہو انٹرنیشنل ٹرسٹ کے چیئرمین سابق مشیروزیراعلی پنجاب پیرفیاض الحسن قادری کا دورہ ھارون آباد، عالمی مبلغ اسلام سیداحمدکمال شاہ کےجدید حجرہ شریف میں سنئرصحافی بابربھائی سے ملکی صورتحال پر گفتگو۔ پیر فیاض الحسن قادری نے کہا کہ وطن عزیز تاریخ کے نازک دور سے گزر رہا ہے، ہمارے ایک طرف تو انڈیا تو دوسری طرف افغانستان یعنی امریکہ، ایسی صورتحال میں ملی یکجہتی کی اشد ضرورت ہے۔ تعلیم اور معیشت ہمارے دو بڑے مسائل ہیں اور اس صورت یکجہتی سے ہی قابو پایا جا سکتا ہے۔ ہمیں ایک قوم بن کر سوچنا اور چلنا ہوگا۔ جدید تعلیم کے ساتھ ساتھ دینی تعلیم بھی ضروری ہے اور الحمدللہ مدارس میں دونوں علوم پر کام ہو رہا ہے، مگر ابھی بھی اس طرف عملی توجہ کی ضرورت ہے۔ انہوں نے اس موقع پر سید احمد کمال شاہ کی خواہش پر ان کے بیٹے سید طلحہ کمال تنویر کی بیعت لے کر باقاعدہ مریدین میں شامل کیا۔ پاکستان عوامی تحریک کے صوبائی رہنما اور نعت گو شعر خواجہ اللہ رکھا سیاف نے اپنی شہرا افاق تصیف بخشش نامہ تحفہ میں پیش کی۔ اس موقع پر حافظ شیخ طاہر سیدی، پیر اسلم فریدی، قاری محمد آصف قادری، سید زین کمال شاہ، شہزادہ ارسلان، نوری مولانا، سید طاہا نقوی سمیت علاقہ بھر سے علماء کرام مشائخ اعظام موجود تھے۔ رپورٹ اللہ رکھا بابر، جیو ایکسپریس نیوز، ھارون آباد۔